فرماتے ہیں
كأنك قد مجھے تو یوں لگتا ہے كأنك قد خلقت كما تشاء مجھے تو یوں لگتا ہے کہ جیسا کہ آپ پیدا ہونا چاہتے تھے ویسا ہی پیدا ہوئے سبحان اللہ خلقت مبرعا من كل عيب خلقت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء پھیلی ہے روشنی تیرے جلووں کی کس قدر اترا رہی ہے تجھ سے زمین آسمان پر ذرے پہ اپنے مہر کی ہو جائے ایک نظر یا صاحب الجمال ویا سید البشر من وجهك المنير لقد نور القمر مولا يا صل وسلم دائما ابدا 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 مولا يا صل صلِّ وسلِّم دائما
اسلم دائما ابدا دعاكو دعاكو باب اثر سے گزار کر دیکھو دعاكو باب اثر سے گزار کر دیکھو اثر سے گزار کر دیکھو دعا کو باب اثر سے گزار کر دیکھو درے نبی پہ خدا کو پکار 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 کر دیکھو ہم ان سے دور ہیں ہم ان سے دور ہیں لیکن وہ ہم سے دور نہیں ہم ان سے دور ہے لیکن وہ ہم سے دور نہیں بھائی ہم ان سے دور ہے لیکن وہ ہم سے دور نہیں یقین آئے تو ان کو پکار کر دیکھو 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 ہر چیز مسبب سبب سے مانگو ہر چیز مسبب سبب سے مانگو حضر اب میں وہ مضمون شروع کر رہا ہوں کہ جو قوالی کا اصل مضمون ہے وہ جو آئیں بائیں شائیں جو سنتے رہے ہیں آپ وہ قوالی نہیں ہیں ہر چیز مسبب سبب سے مانگو ہر چیز مسبب سبب سے مانگو منت سے خوش آمد سے ادب سے مانگو منت سے خوش آمد سے ادب سے مانگو کیوں غیر کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہو کیوں غیر کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہو ارے بندے ہو اگر رب کے تو رب سے مانگو بندے ہو اگر رب کے تو رب سے رب سے مانگو مگر جو مانگنے کا طریقہ ہے اس طرح مانگو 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 اور یہ مانگنے کا طریقہ ہے کیا بات ہم بتا دیں یہ مانگنے کا طریقہ اس طرح مانگو یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا بلغ آسمان کے مالک ہم تیرے حضور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ بنا کر حاضر ہو رہے ہیں تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما یہ ترکیب آمین یا ربی مصطفیٰ یا ربی
مجدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائم الأمان هو الحبيب الذي تلقى شفاعته هو الحبيب الذي تلقى شفاعته هو الحبيب الذي تلقى شفاعته لكل هول من الأمان Thank you very much. بہت بہت شکریہ.